بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو انشاءاللہ آج جو میں آپ کو وظیفہ بتاؤں گا آپ ویسے ہی کریں انشاءاللہ. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری کرے گا اور ہر مقصد میں کامیاب فرمائے گا. کرنا کیا ہے؟ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. ہر حاجت یا ہر مقصد پورا کرنے کے لیے صبح فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء پانچوں نمازوں میں آپ نے فرض نماز کے بعد ایک سجدہ کرنا ہے اور اس میں تین مرتبہ درود شریف پڑھ کے یا ذا الجلال والاکرام 21 مرتبہ پڑھنا ہے. یا ذا الجلال والاکرام, یا ذا الجلال والاکرام 21 مرتبہ پڑھنے کے بعد تین مرتبہ پھر درود شریف پڑھنا ہے. ضروری نہیں ہے نماز والا لمبا درود شریف پڑھیں, چھوٹا بھی کوئی پڑھ سکتے ہیں. صلی اللہ علیہ وسلم بھی پڑھ سکتے ہیں, صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پڑھ سکتے ہیں. تو یہ درود شریف بھی آپ تین بار پڑھ سکتے ہیں. یہ پڑھنے کے بعد آپ نے سجدے میں ہی اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے اور تب تک کرتے رہیں جب تک آپ کی جو حاجت ہے وہ اللہ تعالیٰ پوری نہیں کر دیتے. انشاءاللہ انشاءاللہ جلد ہی آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. اس ویڈیو کو آپ نے آگے شیئر کرنا ہے تاکہ آپ کے دوستوں تک پہنچ سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.